नोए ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया। जदीद जमहूरी निज़ाम का जो एक और अहम पहलू करार दिया जाता है, उसको हम इलेक्शन का नाम देते हैं, क्योंकि इलेक्शन ही की बुनियाद के ऊपर उन लोगों का इंतखाब अमल में लाया जाता है या चुनाव किया जाता है जिनको मुल्क का नज़्म नसक चलाने के लिहाज से जो है वो इख्तियारात सौंपना मकसूद होते हैं। तो इस तरह कहते हैं कि जमहूरियत का जो अमल है वो इंतखाबात के ज़रिए जो है वो एक अमली शक्ल जो है वो इख्तियार करता हुआ नज़र आता है। तो इंतखाबी अगर हम देखें तो बुनियादी तौर पर इससे इंतखाबात के तस्वुर को समझने के लिए और इससे मुतल्लिका जो दीगर पहलू हैं इसको समझने के लिए हम आज इस वीडियो के अंदर जायज़ा लेने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले ये बात है कि इंतखाबात बुनियादी तौर पर जो है वो दो तरह के तस्वुरात से मुंसलिक होते हैं। एक को डायरेक्ट इलेक्शन या बिला वास्ता इलेक्शन कहा जाता है और दूसरे को जो है वो इनडायरेक्ट इलेक्शन कहते हैं। अब डायरेक्ट इलेक्शन वो होते हैं कि जहाँ पर अवाम जो है वो अपने वोटों के ज़रिए जो वो उन ओहदों के लिए अपने अफराद का इंतखाब करें जिन्होंने सियासी ओहदों की रुकनीत हासिल करना होती है। जबकि दूसरे इनडायरेक्ट के अंदर जो है वो अवाम अपने वोटों का इस्तेमाल करते हैं लेकिन उन लोगों के इंतखाब के लिए जिनके वोटों के बाद जिनके मुंतखब होने के बाद वो अफराद जो है वो अपने उन लोगों के इंतखाब के लिए वोट इस्तेमाल करते हैं जिन्होंने सियासी इदारों की रुकनीत हासिल करनी होती है। इस तरह में एक बराह रास्त अवाम के वोटों से सियासी इदारों के रुकन मुंतखब किए जाते हैं, जबकि इनडायरेक्ट के अंदर जाकर जो है वो अवाम एक ऐसे अपने नुमाइंदे के तौर पर किसी को मुंतखब करते हैं और ये नुमाइंदे जो है वो अवाम के नुमाइंदे बनकर जो सियासी इदारों के रुकनीत हासिल करने के जो उम्मीदवार होते हैं उनमें के इंतखाब करते हैं। तो बुनियादी तौर पर ये डायरेक्ट इलेक्शन और इनडायरेक्ट इलेक्शन दोनों के अंदर जो बुनियादी एक दलील इख्तियार की जाती है वो ये है कि इनडायरेक्ट तस्वर उस वक्त आता है कि जब ये तस्वर कर लिया जाए कि अवाम जो है वो ज़्यादा सियासी शऊर से महरूम है या वो इतने हुकूमती मामलात के अंदर वो दिलचस्पी नहीं रखते या हुकूमती मामलात के हवाले से वो अपनी राय देने की जो है वो सलाहियत से कासिर है। ये एक मनफी सोच आम लोगों के मतलब जब पैदा हो जाती है तो वहाँ पर जो है वो इनडायरेक्ट मेथड का इलेक्शन जो है वो इस्तेमाल किया जाता है। फिर इसी तरह जो एक और दलील दी जाती है कि बराह रास्त लोगों के वोटों के ज़रिए जो है इंतखाबी अमल को जो है वो बाहसन खूबी जो है वो कायम नहीं किया जा सकता। तो इस तरह हमें लेकिन जदीद जमहूरी रियासतों के अंदर भी हमें दोनों तर्ज निज़ाम जो है वो इलेक्शन के नज़र आते हैं, डायरेक्ट भी नज़र आते हैं, इनडायरेक्ट भी नज़र आते हैं। मिसाल के तौर पर पाकिस्तान में 1962 के आइन के तहत जो है वो बीडी मेंबर बनाया गया था जिन्होंने कौमी असम्बली और प्रेसिडेंट के इंतखाबात के लिए वो एक जो है वो इलेक्टोरल कॉलेज के तौर पर जो है वो काम किया था। आज भी अमेरिका के अंदर जाकर हम देखते हैं तो जो अमेरिकन प्रेसिडेंट का इंतखाब है वो इनडायरेक्ट कहलाता है, क्योंकि अगरचे वो अमली तौर पर डायरेक्ट तस्वर किया जाता है लेकिन आइनी तौर पर वो इनडायरेक्ट है, क्योंकि अवाम जो है वो पहले इलेक्टोरल कॉलेज के अरकान का इंतखाब करते हैं, फिर वो आइंदा जो है फिर वोट देकर जो है वो अमेरिकन प्रेसिडेंट का जो है वो इंतखाब करते हैं। बल्कि ये दो तरीक़ाकार पाए जाते हैं, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। लेकिन कहा जाता है कि इंतखाबात का जो एक बुनियादी तस्वर जिसको कायम किए बगैर जो है वो इंतखाबात का अमल जो है वो बामकसद नहीं बनता, वो है फ्री एंड फेयर इलेक्शन, यानी कि आज़ादाना इंतखाबात। आज़ादाना इंतखाबात से एक मुकम्मल प्रोसेस का नाम है जिसके अंदर जो उम्मीदवार इलेक्शन का हिस्सा लेना चाहते हैं उन्हें अपनी सोच और फिक्र के इजहार का पूरा मौका दिया जाए। लोग जो वोट देने वाले हैं वो अपनी सोच और फिक्र के मुताबिक वोट देने का हक इस्तेमाल कर सकते हो और फिर जो वोट दिए जाए उसका शुमार जो है वो किसी बदनवानी के बगैर किया जाए। और इस अमल के अंदर जो है वो तमाम जो है वो हुकूमत या हुकूमत के इदारे जो है वो गैर जानबदार है, उनका किरदार जो है इसके अंदर। तो इससे कहना ये एक ऐसा अमल है जो एक कहा जाता है कि एक इदारा जो है वो तश्कील दिया जाए और वो इदारा जो है वो कानून और ज़ाब्तों के मुताबिक जो है वो इंतखाबी अमल को जो है मुकम्मल करवाए। तो इस तरह हम कह सकते हैं कि एक ऐसा अमल जिसके अंदर तमाम जो इंतखाबी पहलू हैं, यानी कि वोटर अपने वोट के हक इस्तेमाल के लिहाज से, जो उम्मीदवार हैं वो अपनी कैंपेन के लिहाज से, और जो वोटिंग का अमल किया जाए उसके नताइज के लिहाज से जो वो कानून और ज़ाब्ते के जो तमाम पहलू जो है उसका अक्कासी होती है वो अमली तौर पर भी नज़र आए। तो इस ऐसा अमल जो है तो कहते हैं इंतखाबात जो जमहूरियत का एक लाजमी तकाजा भी है और जमहूरियत की बुनियाद कामयाबी का एक जीना भी है। तो इसके लिए आज़ाद इंतखाबात का तस्वर जो है वो नागुज़ीर है। फिर यहाँ पर जाकर जो एक और तस्वर किया जाता है कि जो इंतखाबात के अंदर वोट देने का जो तरीक़ाकार है उसके अंदर हमें कई तरह के तरीके नज़र आते हैं। एक को कहा जाता है खुफिया तरीका। खुफिया तरीका यह है कि जहाँ पर जो वोट देने वाला है वो किसको वोट दे रहा है उसका जो है वो उसका इजहार जब वो करे तो उसकी कहीं सूरत के ऊपर जाकर जो है वो
نشاندہی نہ ہو سکے۔ اس کا بنیادی جو تصور ہے کہ ووٹر جو ہے وہ ہر خوف سے بالاتر ہو کر اپنے ووٹ کا استعمال کر سکے، تاکہ وہ کسی ووٹ دینے کی بنیاد کے اوپر جو ہے وہ کسی انتقامی کسی جذبے کا جو ہے وہ شکار نہ ہو جائے۔ دوسرا جو تصور ہے وہ اعلانیہ تصور ہے کہ ووٹ کیا جائے، اور یہ تصور جو ہے وہ جمہوری نظام کے اندر عملاً جو ہے وہ ناممکن تصور کیا جاتا ہے، اگرچہ بعض مقامات کے اوپر جو ہے بعض علاقوں کے اندر اس عمل کو بھی آج بھی جو ہے وہ اختیار کیا جاتا ہے۔ تو یہاں پر جا کر جو ایک اور بنیادی تصور ہے وہ یہ کہ اگر کوئی فرد جو ہے اپنے ووٹ دینے والی جو مقام ہے اس جگہ سے غیر حاضر ہو، وہ وہاں پر ووٹ دینے کی جو ہے وہ حیثیت جو ہے وہ اسے محروم ہو جائے، تو اس کو پھر جدید جمہوری ریاستوں کے اندر اسے ووٹ دیا جاتا ہے کہ وہ اپنی مقام کے بعد بھی کسی اور مقام سے بھی اپنا رائٹ ٹو ووٹ جو ہے وہ استعمال کر سکتا ہے، جس کو ہم غیر حاضری میں ووٹ شمار کیے جاتے ہیں۔ اور دراصل یہ بہت سے طبقے ایسے ہوتے ہیں جو انتخابی عمل کے اندر جو ہے وہ انتخابی ذمہ داریاں سر انجام دے رہے ہوتے ہیں، یا ملازمت کے تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے وہ کسی دوسرے علاقے کے اندر جو ہے وہ مقیم ہوتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کو جو ہے وہ جمہوری نظام کے اندر جو ہے وہ رائٹ ٹو ووٹ حاصل کرنے کے لیے ایسے لوگوں کو جو ہے وہ خود پھر ایک پروسیس کے ذریعے جو ہے وہ اپنے جو غیر حاضری ہے اس کی وجہ بیان کر کے جو ہے ووٹ حاصل کرنے کے لیے جو ہے وہ ایک ریکویسٹ کرنی بھیجتی ہے، جس کی منظوری کے بعد اس کو یہ ووٹ کا جو ہے وہ حق جو ہے وہ حاصل ہو سکتا ہے۔ اس ووٹ کے اندر ایک اور جو نظام اختیار کیا جاتا ہے ووٹنگ کے لحاظ سے، وہ ایک ہے کہ لازمی ووٹنگ کا تصور بعض انتخابی عمل کے لحاظ سے علاقوں کے اندر جو ہے وہ یا چھوٹی ریاستوں کے اندر جو ہے یہ تصور بھی اختیار کیا گیا کہ لازمی ووٹ کا تصور جو ہے ووٹ ہر صورت جو ہے وہ استعمال کرنا، اور جو ووٹ جس کا شمار وہ کاسٹ کرنے سے قاصر رہتا ہے اسے پھر مختلف سزا کے تصور سے گزارا جاتا ہے۔ تو یہ انتخابات کا ہم نے جو پہلا طریقہ کار کو دیکھا کہ طریقہ کار کیا ہو سکتا ہے، بلا واسطہ ہو سکتا ہے، بالواسطہ ہو سکتا ہے۔ پھر جو ووٹ دینے کا جو طریقہ کار ہے وہ مختلف ہو سکتا ہے، خفیہ ہو سکتا ہے، اعلانیہ ہو سکتا ہے، ہاں البتہ غیر حاضری کے اندر بھی ووٹ دیا جا سکتا ہے، اور ووٹنگ جو ہے وہ لازمی بھی قرار دی جا سکتی ہے۔ پھر یہاں پر جا کر جو ایک اور مرحلہ آتا ہے وہ یہ ہے کہ جو امیدوار عوامی نمائندے قرار پاتے ہیں ان کے لیے جو ہے وہ کانسٹیٹوئنسی بنائی جاتی ہے ہر علاقے کو، لیکن اس علاقے سے بھی جو حلقہ بندیاں کی جاتی ہیں جدید جمہوری ریاستوں کے اندر، اس کے بھی بنیادی طور پر دو تصورات پائے جاتے ہیں۔ ایک جو ہے وہ یک رکنی حلقہ انتخاب کراتا ہے، اور ایک کثیر رکنی حلقہ انتخاب کو تصور دیا جاتا ہے۔ یک رکنی حلقہ انتخاب سے ہے جو ایک کانسٹیٹوئنسی یا جہاں سے ایک نمائندے کا انتخاب کرنا چاہے وہ جتنے مرضی امیدوار وہاں الیکشن میں حصہ لے، لیکن عملی طور پر جو ہے وہ ایک امیدوار میں سے کامیاب تصور پائے گا، اور یہ وہ امیدوار ہوگا جو اپنے حلقے کے اندر جو باقی امیدوار جو ان کے مقابلے پہ کھڑے ہیں ان سے زیادہ ووٹ حاصل کرے گا۔ اگرچہ اس کے اوپر بہت سے اعتراضات بھی کیے جاتے ہیں اس طرح، کیونکہ جو امیدوار کامیاب ہو رہا ہوتا ہے اس کے مقابلے میں جو باقی امیدوار ہیں ان کے ووٹوں کو مجموع طور پر شمار کر لیا جائے تو جو کامیاب امیدوار کے حاصل کردہ ووٹ ہوتے ہیں وہ اکثر جو ہے ان ووٹوں کی تعداد زیادہ ہو جاتی ہے، اور اس طرح کہا جاتا ہے کہ ایک کم ووٹوں جو جس نے امیدوار نے ووٹ حاصل کی اس کی مخالفت میں چونکہ زیادہ ووٹ ڈالے گئے اس لیے وہ اقلیت کا نمائندہ وقتی۔ لیکن یہ ایک ایسا پولیٹیکل سائنس کے ایک طالب علم کے طور پر ہم اس کو ایک موضوع بحث بنا سکتے ہیں خامیوں ہوئے، لیکن عملی طور پر آج کی جو ریاستوں کے اندر مقبول ترین جو انتخابی حلقہ بندیوں کا اصول ہے وہ یک رکنی حلقہ انتخاب، پھر جیسا کثیر رکنی حلقہ انتخاب بھی کیا جاتا ہے جس کے اندر ایک حلقے سے جو ہے وہ ایک سے زیادہ امیدواروں کو جو ہے وہ منتخب ہونے کا جو ہے وہ حق حاصل ہوتا ہے۔ تو اس طرح کے کانسٹیٹوئنسی، اس کے بنیادی تصور یہ ہے کہ ایک حلقے سے جو ہے وہ مختلف جو قومیتیں ہو سکتی ہیں، مختلف گروہ ہو سکتے ہیں، اس طرح ایک سے زیادہ نمائندوں کا انتخاب کر کے ایسے قومیتوں کو اس حلقے سے اپنے نمائندے منتخب کرنے کا جو ہے وہ موقع فراہم ہو سکتا ہے کہ جو ایک یک رکن کا انتخاب کے ذریعے اپنی عددی طاقت سے جو ہے وہ اپنے کسی نمائندے کو منتخب کرانے سے قاصر رہ سکتی ہیں۔ تو اسے کہتے ہیں یہاں پر جو ہے ہمیں یک رکنی حلقہ انتخاب بھی ملتا ہے اور کثیر رکنی حلقہ انتخاب بھی ملتا ہے، لیکن پھر کثیر رکنی حلقہ انتخاب کے اوپر اعتراض بھی کیا جاتا ہے کہ یہ کہ اس طرح ایک حلقے کے اندر نمائندگی کا جو فریضہ ہے وہ تقسیم ہو جاتا ہے جسے ذمہ داری کا ارتکاب نہیں ہوتا، اور پھر جو ہے وہ حلقے کے اندر جو ہے وہ ایک رنگ، نسل اور کی بنیاد کے اوپر جو ہے وہ امتیازات شدت اختیار کر جاتے ہیں کہ ہر پھر جو پہچان رکھنے والا گروہ ہوتا ہے وہ اپنے نمائندے کے لیے ووٹ کرتا ہے، وہ کسی دوسرے نمائندے کے لیے ووٹ نہیں کرتا۔ اس لیے جو جدید جمہوری ریاستوں میں مقبول عام طریقہ کار ہے وہ یک رکنی حلقہ انتخاب کا ہی تصور جو ہے وہ کیا جاتا ہے۔ تو یہاں پر ہم نے
جو بنیادی طور پر جو انتخابی عمل ہے اس کو ہم نے 3 درجوں میں دیکھا۔ نمبر 1 کہ جو طریقہ کار کیا ہوتا ہے، نمبر 2 جو ووٹرز ہوتے ہیں اس کے لیے کیا ضابطے جو ہے وہ بنائے جا سکتے ہیں یا کیا اصول ہوتے ہیں یا کیا طریقہ کار اختیار کیا جا سکتا ہے، اور پھر جو انتخابی عمل ہے اس کو اختیار کرنے کے لیے آپ کو جو ہے وہ کس طرح کا جو عمل جو ہے وہ اختیار کیا جا سکتا ہے۔ تو اسے کہتے ہیں ہم نے ایک بنیادی جو ایک عنوان ہے اور ایک عمل ہے جمہوریت کا، انتخابات کا، اس کے مختلف جو سٹیپس ہیں اس کو سمجھنے کی کوشش کی ہے۔ تھینک یو۔